इंसान बैठा हुआ है, अक्रम एंगल उसका नाम है और आलात पैदावार भी, ट्रैक्टर उसके पास मौजूद है, वो ट्रैक्टर पर बैठ गया और ट्रैक्टर चला रहा है, सरयाब तक चला गया और वो हल चलाने जा रहा है, भाई साहब खेत पर भी गया मगर वो हल को ऊपर उठ किया हुआ है, हल ज़मीन पर नहीं लगाया हुआ है। तो इंसान भी है, आलात पैदावार भी है, पैदावार होगी या नहीं होगी? देखो वो हल चलाना एक सी जगह पे, वहाँ तो हल चला नहीं रहा है, वो उसका हल ऊपर है, ट्रैक्टर का हल वो ऊपर हवा में लहरा रहा है, आदमी भी मौजूद है, आला भी मौजूद है मगर पैदावार तो नहीं होगी। तो पैदावार के लिए फिर तीसरी चीज़ की भी ज़रूरत है, वो है ज़मीन या फैक्ट्री, जो भी चीज़ आपको पैदावार करता है उस चीज़ की मौजूदगी के बगैर आप चीज़ें नहीं कर सकते। यानी इंसान आला और ज़रिया है पैदावार, जिस जगह पे आप चीज़ों को अप्लाई करके वहाँ से पैदावार लेते हो, ये तीन चीज़ें जब मिलेंगी तो इंसान ज़िंदा रहेगा, इंसान ज़िंदा रहेगा तो हिस्ट्री को दवाम होगा, ज़िंदगी को दवाम होगा, आप आगे बढ़ते जाओगे। ये तीन चीज़ें कर करके अब मैं चौथी बात पर आ जाता हूँ जो फिर हिस्ट्री को समझने में हमें अच्छा खासा मदद, वो ये कि एक आदमी जोरावर हुआ, आप ठग हुआ, होशियारी की, चालाकी किया, या इट हैपन्ड, वो इतना ज़बरदस्त क्या हुआ कि उसने वो ज़मीन का टुकड़ा बोला अभी ये मेरा है। एक आदमी ख्वा आपके कबीले का सरदार है, ख्वा ग़ुलामों का क्या है मालिक है, वो एक ज़मीन के टुकड़े को अब बोले कि ये मेरा है, इधर से हिस्ट्री एंटायरली चेंज हो जाता है। जो पिछली हिस्ट्री आपने गुजारी वो बिल्कुल और था, अब हिस्ट्री बिल्कुल और हो जाएगी, इसलिए कि उसने जो ज़राए पैदावार है उस पर उसने कब्ज़ा कर, और वो कब्ज़ा करते हुए हज़ारों साल लगे उस आदमी को, पैसा और इकट्ठा करते हुए, ताकत और इकट्ठा करते हुए, स्टेट इकट्ठा करते हुए, तकरीर करने वाला, शायर, दानिश्वर, सब उसने भर्ती की, इतना पावर उसके पास हो गया कि वो ज़राए पैदावार उसने अपना कर लिया। उसके बाद देखा कि अच्छा तो ये ट्रैक्टर बजाय इसके के तो मैं ट्रैक्टर भी अभी अपना कारखाना लगाता हूँ, ट्रैक्टर भी मेरा, ये भी मेरा, ज़मीन भी मेरी, अब ये ढोलक रह गया आदमी अकेला। इधर से झगड़ा शुरू हो जाता है कि अच्छा अब वो आदमी दो चीज़ों का मालिक हो गया, तीसरा ये बेचारा ना इसके पास आलाए पैदावार है ना इसके पास ज़मीन है। इसमें हज़ारों साल गुजर गए, ऐसा मैं चुटकी बजाते जो बोल रहा हूँ ऐसा नहीं हुआ, बहुत स्लो प्रोसेस में एक आदमी किस तरह बदमाशी करके, होशियारी करके, बाई चांस जो भी आप वजूहत ले लें, वो इतना डेवलप हो जाता है, इतना ताकतवर हो जाता है, इतना मजबूत हो जाता है कि उसने ज़राए पैदावार पर भी कब्ज़ा कर लिया और आलात पैदावार भी उसके अपने हो गए। अब आप रह गए अकेला, अब गड़बड़ इधरी से शुरू होता, इसलिए कि आपके पास चीज़ है नहीं, तो चार दिन छः दिन आप इधर करो उधर करो, उसके बाद वो बोलेगा भाई साहब अपने आप को तंग मत करो, आओ तुम्हें भी मैं ख़रीदता हूँ, तुम 6 घंटे काम करो, मैं तुम्हें इतना गला दूंगा, मैं तुम्हें इतना कपास दूंगा, मैं तुम्हें इतना फला, जो मुआवजा होता है। तीनों चीज़ों का मालिक होता है, इंसान का भी मालिक हो गया यानी लेबर का भी मालिक हो गया, आलाए पैदावार का भी मालिक हो गया और ज़राए पैदावार का भी मालिक हो गया। इस चीज़ को जिसमें एक मालिक है, बाकी तीनों कंपोनेंट उसके मिल्कियत में है, इसको मोड ऑफ प्रोडक्शन बोलते हैं, मोड ऑफ प्रोडक्शन, जिसमें आपने चीज़ एक अपनी मिल्कियत में लेकर के तीनों चीज़ें आपकी मिल्कियत में हैं। ये जो ज़मीन के साथ वाबस्ता, काश्तकारी के साथ वाबस्ता दौर रहा है, इसी को फ्यूडलिज्म कहते हैं, जागीरदारियत कहते हैं। और जो आपकी किताब का तबसरा था, मुबारक अली वाले किताब का नाम क्या था, यूरोप का उरूज, ये सारे का सारा डिपेंड करता है, सारे का सारा है ही इसी एग्रीकल्चर यानी जागीरदारियत में। इस जागीरदारियत में ही मसीहियत ने तरक्की की, मसीहियत आया इसी जागीरदारियत के दौर, इस जागीरदारी दौर को, इस जागीरदारी दौर को आप अदब में या आम किताबों में, आपने भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया है उसका, आपने लफ्ज़ खुरून वस्ता आपने लफ्ज़ इस्तेमाल किया, वस्त खुरू ने विस्ता, दरमियान का दौर, इसको डार्क एजेस भी बोलते हैं, इसको मिडल एजेस भी बोलते हैं,
مگر اس کا سب سے اچھا لفظ میڈیول ایج, میڈیول ایج, یہ ڈارک ایج ہے. اگر کوئی آپ سے پوچھے کہ اس کا کیا بنتا ہے عمر, تو آپ سمجھیے پانچویں صدی سے لے کر کے پندرہویں صدی تک, یہ آپ کو کتابوں میں ہمیشہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو میں آج بتا رہا ہوں تو آپ کے لیے کلیئر ہو جائے گا کہ قرون وسطی ہم کس کو بول رہے ہیں, ازمنہ وسطی ہم کس کو بول رہے ہیں, یا میڈیول مڈل ایجز ہم کس کو بول رہے ہیں. پانچویں صدی سے لے کر کے پندرہویں صدی عیسوی تک یہ علاقہ ایسا رہا ہے کہ جس کو ہم میڈیول سماج بولتے ہیں. اور جب ہم انسانوں کی بات اب تک کر رہے ہیں تو وہ ہم ابھی تک تو یعنی مہر گڑھ سے اٹھ کر کے اور موہنجو داڑو سے اٹھ کر کے اور ہڑپا سے اٹھ کر کے یہ پری ہسٹوریکل ایج ہیں جس پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں. اب جو ہم بات کر رہے ہیں وہ سارے کا سارا یورپ کی بات کر رہے ہیں کہ سارا سویلائزیشن, سارا ڈیولپمنٹ, ساری ترقی اٹھ کر کے وہاں چلی گئی ہے اور وہاں یہ ساری ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی. ہمارے ہاں یہ سب چیزیں تھی ہی نہیں, سارا قصہ وہیں ہو رہا تھا, ہم ابھی تک پرمیٹیو سماج میں رہ رہے تھے. تو وہاں یعنی یہ جو میڈیول پانچویں صدی سے لے کر کے پندرہویں صدی تک ایک تماشا رہا ہے, اس میں دو چار تماشے رہے ہیں. ایک یہ رہا ہے کہ بادشاہ کو مذہب کی بہت سخت ضرورت تھی, اسٹیٹ کو مذہب کی بڑی ضرورت پڑی. اس نے چرچ اتنا ڈیولپ ہو گیا, چرچ اتنا ڈیولپ ہو گیا کہ اس کو بالآخر بادشاہی بھی اس نے خود سنبھالی. یعنی چرچ کے سرٹیفکیٹ کے بغیر شہباز شریف وزیر اعظم نہیں بن سکتا. چرچ جب تک لکھ کر نہ دے فلانا آدمی بادشاہ نہیں بن سکتا. یہ ضروری تھا کہ چرچ سرٹیفائی کرے, جس طرح ہمارا قومی اسمبلی منظوری دیتا ہے. اس وقت چرچ منظوری دیتا تھا تو وہ بادشاہ بنتا تھا, ورنہ وہ بادشاہ نہیں بنتا تھا. اور ایسے کئی بادشاہ گزرے ہیں جن کو چرچ نے منظوری نہیں دی اور بادشاہی سے رہ گئے ہیں, ادروائز وہ بادشاہ بننے والے تھے. تو چرچ نے دوسرا کام یہ کیا کہ اچھا یہ صرف زکوٰۃ پر تو گزارا نہیں ہوگا, میرا مطلب ہے اگر چلانا ہے سارا سلطنت آپ نے چلانا ہے, پوپ اگر بادشاہ ہے دنیا کا, بادشاہ کوئی اور نہیں ہے پوپ ہے, تو پھر پوپ کے لیے یہ ضروری ہے کہ ذرائع پیداوار اس کے ہوں, آلات پیداوار اس کے ہوں, لیبر کا آدمی بھی اسی کی ملکیت میں ہو. لہٰذا یہ سب چیزیں اس نے اپنے کنٹرول میں کر لیں اور چرچ حاوی ہو گیا. اس چرچ نے دو چیزیں بڑی کمال کی, یعنی کمال تو نہیں بڑی زوال کی دو چیزیں کی ہیں. ایک اس کو عورت سے دشمنی تھی چرچ میں, ایک یہ تھا کہ اس کو عورت سے دشمنی, اور دوسرا اس کو دشمنی کامن مین سے تھا. یہ جو پیداوار کرنے والا ہے اس کو جتنا نیچے کرو, اس کو جتنا ڈراؤ, اس کو جتنا خوف زدہ کرو اتنا آپ کے لیے اچھا ہے. مثلاً ہمارے یہاں عام کہتے ہیں کہ سردار سات ولی کا اس کے پاس کرامت ہوتی ہے, تو بادشاہ تو کتنے ولیوں کا کرامت اس کے پاس ہو, اور چرچ کا جو پوپ ہوگا اس کا تمام بادشاہوں سے کتنا گنا زیادہ اس کے پاس قوت ہوتی ہے. لہٰذا وہ دل کے حال جانتا ہے, وہ دل کے, اس لیے آپ اس کے دل میں بھی اس کے خلاف نفرت نہیں کر سکتے ہیں. جو جاگیردار کا ٹیننٹ ہے, اس کا کسان ہے, وہ دل میں بھی اس کے خلاف نہیں بول سکتا ہے. اس طرح کا ایک جال بنا گیا. دوسرا ایک بہت بڑی جو جس پر آپ دوست بھی ابھی بات کر رہے تھے وہ تھا وچ ہنٹنگ. وہ ہر عورت کو سمجھتے تھے کہ یہ ڈائن ہے اور اس کے پاس شیطانی قوتیں ہیں, اور یہ شیطان سے مل کر کے سماج میں گڑبڑ پیدا کرنا چاہتا ہے. اس پر فلمیں آپ نے دیکھی بنی ہوئی, اس پر تماشا ہوا. ڈاکٹر صاحب نے ابھی بتایا کہ آج اخبار میں تھا کہ 300 سال پہلے کسی کو چڑیل کرا دیا گیا تھا, وہ چڑیل پھر ثابت ہوا یا نہیں ہوا. اور اس میں پھر یہاں تک تھا کہ اس کے کہتے تھے کہ بھئی دن کو یہ عورت ہے, عام عورت ہے گھر میں, رات کو یہ جاتی ہے اور آپ کو یاد ہوگا ایک لمبا جھاڑو ہے, اس جھاڑو پر بیٹھتی ہے اور پھر اڑتی ہے جا کر کے شیطان کے ساتھ جنسی ملاپ کرتی ہے, سیکشوئل افیئر شیطان کے ساتھ کرتی ہے, اور اس کا جتنی بھی کرامتیں پاور ہیں وہ استعمال کرتی ہے.
پھر خصوصاً مریم میں تو آج تک ہم نے دیکھا تھا, باقی قبیلوں میں بھی ہوگا کہ رات کو جاگرو بھر, مریض اگر بیمار ہو تو اس پر جاگتے ہیں رات کو, 8-10 آدمی جاگتے ہیں اور نڑ بجاتے ہیں اور میوزک ہوتا ہے اور دمبے زبا ہوتے ہیں, سوتے نہیں ہیں. اس لیے سوتے نہیں ہیں کہ اس خطرے کے ساتھ کہ وہ وچ عورت جو ہے, ڈین عورت, وہ آئے گی اور مریض چونکہ کمزور ہے اس کا دل نکال کر لے جائے گی اور 4-5 دن کے بعد مریض کا موت ہو جائے گا. لہٰذا رات کو اس کو جاگرو بولتے ہیں, اور جاگرو کے باقاعدہ ہمارے ہاں اس کا کوڈ مقرر ہے, 3 گھنٹے کے بعد ایک شفٹ چھٹی, دوسرا شفٹ بیٹھے گا تو 3 گھنٹے کے بعد وہ چھٹی, یعنی اس کو یہ وچ کے ذریعے سے, یہ آج تک ہمارے ہاں جاتو بولتے ہیں, آپ لوگ دال بندین والے جاتو, جاتو ہے, ڈین ہے, دومی نام کہتی, یہ جو سارے یہ یورپ میں رہا ہے اور یہ 4,000-3,000 سال تک یہ وچ ہنٹ رہا ہے. اور ایسا ہوتا تھا کہ اگر آپ اس کو مارو پیٹو کہ تو مانو کہ میں ڈین ہوں, میں بری عورت ہوں, تو اگر مانتی تھی تو بس آزادی ہوتے ہو, اور اگر وہ نہیں مانتی تو اس کا مطلب ہے شیطان نے اس کے ساتھ اتنے تعلقات رکھے ہیں کہ یہ اتنا ہٹ دھرم ہو گیا کہ اس تمام سزاؤں کے باوجود یہ ابھی تک نہیں مان رہی ہے, پھر سزا. اچھا, آپ کا کوئی مخالف ہے, اس مخالف کو آپ نے پکڑ لیا, گرفتار کر لیا, وہ چھوٹ اس وقت سکتا تھا کہ ایک تو وفاداری کا اعلان کرتا, دوسرا کوئی نہ کوئی عورت پر اشارہ کرتا کہ وہ ڈین ہے, وہ عورت جو ہے وچ ہے, یعنی یہ اس حد تک. یہ جاگیرداری اتنا ڈارک رہا ہے, چرچ کے زیر اثر رہا ہے, اتنا برا رہا ہے کہ آہستہ آہستہ کچھ آلات, جو میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ انسان آلات کو ڈیولپ کرتا ہے, تو آلات کچھ ڈیولپ کر لیے انسان. اس میں نام 4-5 آپ نے لیے ہیں کتاب میں, اور بھی بے شمار نام ہیں. کسی نے دوربین ایجاد کیا, کسی نے کوئی چھوٹا موٹا پرکار ایجاد کیا, کسی نے کوئی اور تھیوری دریافت کی, یہ کسی نے پریس آپ نے کہا کہ استعمال کیا. اب یہ چیزیں جو دریافتیں کا کیا مطلب ہے, جو پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ لوکوموٹیو کون ہے, انجن کون ہے سوسائٹی کا, انجن آلات پیداوار. آپ نے آلات نئے دریافت کیے ہیں اور آلات کے ساتھ اس کو استعمال کرنے والا آٹومیٹکلی ڈیولپ ہو جائے گا, یعنی پیداواری قوتیں ڈیولپ ہو گئیں, ادھر سے جو فریم تھا موڈ آف پروڈکشن کا وہ جاگیرداری سخت سماج تھا, جگہ ہی نہیں تھی, تو یا یہ لوگ مر جاتے, پیداواری قوتیں مر جاتی, یا موڈ آف پروڈکشن نے پھٹ جانا. تو موڈ آف پروڈکشن تو اپنی جگہ پہ سخت تھا, مگر یہ ڈیولپ کرتا رہا. آلات ہمیشہ ڈیولپ کرتے ہیں, آلات ڈیولپ کر کے ہی فیصلہ کرتے ہیں. اتنا ڈیولپ ہو گیا جس کو آپ رینیساں بولتے ہو. رینیساں ایک لفظ ہے جس کو اردو میں بکواس ترجمہ کیا ہے نشاط ثانیہ, یہ رینیساں ایک فرینچ یہ لفظ ہے, یہ اچھا لفظ ہے, اسی کو ہم استعمال کرتے ہیں. یہ تقریباً 14th century میں چیزیں ایجاد ہوتی گئیں اور پیریڈ سوال پیدا ہونے لگے, بادشاہ کیوں اختیار والا ہے, پوپ کیوں اختیار والا ہے, زمین سورج کے گرد گھومتا ہے یا سورج زمین کے, یہ سارے اسی زمانے کے سوالات ہیں جو اٹھے تھے اور اٹھ کر کے اس حد تک ڈیولپ ہو گئے کہ انہوں نے وہ چوکھاٹ ہی توڑ دیا, جس چوکھاٹ کو فیوڈلزم ہم کہتے ہیں, جو 3rd stage تھا انسانی تاریخ کا, یعنی قدیم کمیونزم جو گیدرر سوسائٹی تھا اور ہنٹر سوسائٹی تھا, اس کے بعد غلامداری سماج آیا تھا جس کا ہم ذکر کر چکے ہیں رومن امپائر وغیرہ کا, اور دا 3rd یہ جو فیوڈلزم آیا تھا, اس چوکھٹ کو اکھاڑ کر کے پھینک دیا رینیساں اور اس کی ڈیولپمنٹ نے, اور اس کیپیٹلسٹ آہستہ آہستہ فیکٹریاں چھوٹی چھوٹی بننے لگیں اور اس نے فیوڈلزم کو اڑا کر کے رکھ دیا, اور اس کی جگہ پہ پھر انڈسٹریل ریولوشن ہوا. فرانس میں کچھ چھوٹا موٹا آیا, انگلستان میں سب سے بڑا ریولوشن ہوا جس میں بادشاہ کو پھانسی دے دی گئی, بالکل اس حد تک وہ انڈسٹری. اب ٹوٹا کیا, ٹوٹا یہ کہ اب زمینداری ومینداری ختم ہو گئی, اب انڈسٹری ذریعہ پیداوار انڈسٹری بن گیا, اور آلائے پیداوار اب پہلے کسان تھا, اب وہ مزدور اس کا نام بن گیا, اور مشین ٹول کی ہل کی جگہ پہ, ہل اور کسی اور بیلچا کی جگہ پہ اب آپ نے مشین بنا دیا. یہ کیپیٹلزم ہے جو کہ آج تک جاری وساری ہے, اور یہ جاری ساری بہت عرصے سے ہے, میرا مطلب 2-4 صدی سے تو ہم دیکھ رہے ہیں, یہ تاریخ ماڈرن جو تاریخ ہے اس میں تو ہے ہی ہے.
مگر یہ رکے گا اگر یہ کیپیٹلزم کو, جس کسی نے کتاب لکھی کہ اینڈ آف ہسٹری, بس اب کیپیٹلزم کو دوام ہے, ہم بھی کہتے ہیں بہت زبردست ہے, مگر وہ دو فارمولوں کو کیا کہو گی؟ آلات پیداوار ڈیولپ کرتا جائے گا, آلات پیداوار کے ساتھ ساتھ انسان ڈیولپ کرتا جائے گا, اور جب تک یہ دونوں ڈیولپ کرتے جائیں گے یہ موڈ آف پروڈکشن کو پرائیویٹ رہنے نہیں دیں گے, یہ جائیں گے آہستہ آہستہ اپنی لبرٹی کی طرف, لبریشن کی طرف. یہ جو آج آپ کو چیزیں مل جاتی ہیں, جو اسٹیٹ آپ کو ملتا ہے, ریاست ہے, سپریم کورٹ ہے, ہائی کورٹ ہے, فوج, اسٹینڈنگ آرمی ہے, قرآن آپ کا بھلا کرے, پارلیمنٹ ہے, ادھر سے آپ آ جائیں آپ کا میڈیا پریس ہے, یہ جتنی بھی چیزیں آپ کو اسٹیٹ کی چیزیں ملیں گی یہ سب کا سب انڈسٹریلائز سوسائٹی کی ہیں, سب کا سب کیپیٹلسٹ سوسائٹی کی چیزیں. یعنی اس کا تصور آپ غلام داری سماج میں نہیں کرتے ہیں کہ میرے پریس اسٹیٹمنٹ لگا لو غلام, یہ کام اس زمانے میں تھا ہی نہیں, ڈیولپ ہی نہیں ہوا تھا سماج, سماج آ کر کے. تو اب جو دو آخری بات میں کرنے والا ہوں وہ یہ ہے کہ جب تک پیداواری قوت ڈیولپ کر رہا ہے, یعنی آلات پیداوار اور انسان ڈیولپ کرتا جا رہا ہے, یہ چیلنج ہمیشہ رہے گا کہ سماج کا چوکٹ ٹوٹے گا. کیپیٹلزم نے ٹوٹنا ہے, وہ آج زوراور ہے کہتا نہیں ٹوٹے گا, وہ سب صحیح ہے, مگر قانون تو پھر قانون ہے نا, آپ قانون کو کیسے تبدیل کر سکتے ہیں؟ مثلا میں آپ سے عرض کرتا ہوں اور میں آخری فقرہ بھی ادھر ہی بول لیتا ہوں کہ کوئی ہمارے دو بلوچ بڑے پہلوان گزرے ہیں ہسٹری میں, رستم اور سہراب, نام سب نے سنا, بڑے پہلوان. ان پہلوانوں کو کروڑ گنا زیادہ بڑا پہلوان بناؤ اور ان کو بولو کہ یہ جو پہاڑ ہے مہردر, جو پہاڑ مہر جو پہاڑ ہے اس کو باغ بنا دو, تو کیا بن سکتا ہے؟ ہمارے یہاں یہ نیک آدمی ہے, نمازی, شریعت والا پابند آدمی, کرامتی والا آدمی, اس کو بولیں یار یہ میرے در پہاڑ کو باغ بنا دو, ایک منٹ کے اندر اندر کیا بن سکتا ہے؟ کیوں نہیں بن سکتا, یہ ایک سوال ہے نا بھائی, کیوں نہیں بن سکتا؟ اس کا جواب دو پھر میں آگے بڑھتا ہوں, ورنہ میں نے بات نہیں کرنی. کیوں چلتن پہاڑ کرامت کے ذریعے سے, پہلوانی کے ذریعے سے, آج کے اویلیبل ٹیکنالوجی کے ذریعے سے آج اویلیبل, وہ کیوں نہیں باغ بن سکتا ایسے کرتے ہوئے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ قانون نہیں ہے ایسا, قانون ایسا نہیں ہے. وہ جو ہم چار پانچ لیکچرز میں پہلے ڈائلیکٹیکل مٹیریلزم کی بات کرتے تھے کہ دنیا قانون کے بغیر نہیں چلتا, مٹیریل زندگی کے مٹیریل قوانین ہیں, اس قوانین کے بغیر آپ نہیں چلتے. سی او ٹو ہے کاربن ڈائیآکسائڈ, ایچ ٹو او ہے پانی, اس کو آپ کچھ بھی کرو, ادھر سے مارو, ادھر ادھر سے مارو, ادھر, یہ قانون ہے, یہ ازلی قانون ہے, ابدی قانون ہے, اس کو آپ تبدیل نہیں کر سکتے. اسی طرح انسان اور اس کا آلات ہمیشہ ڈیولپ کرتا جائے گا اور چیلنج دے گا چوکھٹ کو اور وہ پرائیویٹ پراپرٹی کو مارے گا, یہ قانون ہے, اس قانون کو کوئی ادھر ادھر نہیں کر سکتا, یہ قانون اسی طرح رہے گا. سوال ہے تو بتا دو ورنہ. اور جو بھی چوکٹ کو توڑے گا, پرائیویٹ ملکیت کو ختم کر دے گا اور عام سب لوگوں کا مشترکہ ملکیت بنائے گا, اس کے لیے لفظ استعمال کیا گیا ہے سوشلزم کا. وہ پرانا جو سوشلزم ایک ہم گزر چکے ہیں, ہم نے پہلے بات کیا تھا کہ گیدرر سوسائٹی یا ہنٹر سوسائٹی, کمیونسٹ سوسائٹی ہوا کرتا تھا. اور اس کے بعد میں پھر دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں, قدیم کمیونزم, غلام داری سماج, جاگیرداری سماج, سرمایہ داری سماج, اور اس کے بعد کمیونزم نے آنا ہے. اس لیے آنا ہے کہ یہ قانون ہے, اس قانون کے مطابق اس چیز نے آنا ہے, اور وہ خود بخود نہیں آئے گا, البتہ یہ ضروری ہے خود بخود نہیں آئے گا. ہر جگہ سنگت اکیڈمی کے لوگ جہاں جہاں بیٹھے ہیں ان کا ایک گرینڈ الائنس ہوگا اور وہ آخری بغاوت کرے گا, لڑے گا, جھگڑے گا, مارے گا, مارے گا, اور اس معاملے میں, کیونکہ فیوڈلزم ایسے نہیں ٹوٹا تھا, فیوڈلزم کشت و خون کے بعد ٹوٹا تھا, کیپیٹلزم بھی کشت و خون کے بغیر نہیں ٹوٹے گا, اور اس کے لیے لڑائی کی ضرورت ہے.